سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير الله آدھی رات سے زیادہ گزر چکی ہے دنیا کے بادشاہوں نے اپنے دروازے بند کر لیے لیکن آپ کا دروازہ کھلا ہے اللہ اس کھلے میدان میں آپ کے فقیر بندے اور بندیاں حاضر ہیں سب سے پہلے تو ہم آپ سے اللہ دل کی شرمندگی کے ساتھ یہ اقرار کرتے ہیں کہ اللہ جتنے موقع آپ نے اب تک ہم کو دیے بہت کافی تھے اگر ہم نے ان موقعوں سے فائدہ اٹھایا ہوتا تو ہماری زندگی بدل چکی ہوتی ہمارے دل چمک چکے ہوتے ہماری نمازیں بہتر ہو گئی ہوتی اللہ لیکن ہم نے ان موقعوں سے فائدہ نہیں اٹھایا اور اب جو حالت ہے کہتے ہوئے شرم آتی ہے سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ معاف فرما دیجئے اللہ معاف فرما دیجئے اللہ معاف فرما دیجئے اللہ معاف فرما دیجئے اللہ یہ قرآن کی محفل ہے یہاں آنے کے بعد بھی اگر مغفرت نہ ہوئی اللہ تو پھر کہاں ہوگی اللہ نامناسب جگہوں پر جانے کے بعد اگر کوئی جہنم میں ڈالا جائے تو تعجب کی کیا بات ہے لیکن قرآن کی محفلوں میں بیٹھنے کے بعد بھی اگر ہم میں ڈالے گئے تو کیا منہ دکھائیں گے لوگ کیا کہیں گے اللہ مغفرت فرما دیجئے اللہ معاف کر دیجئے اللہ معاف کر دیجئے اللہ ہم شرمندہ ہیں بہت پچھتا رہے ہیں اللہ وہ کام کر ڈالے جو نہیں کرنے چاہیے تھے اور وہ کام نہیں کیے جو کرنے چاہیے تھے اللہ ہم اب آپ بڑی امید کے ساتھ آپ کو پکار رہے ہیں اللہ آپ سنا ہے خطاکاروں کو معاف کرتے ہیں شرمندہ گنہگاروں سے آپ پیار کرتے ہیں اللہ قیامت کی دن بخشے ہوئے گنہگاروں کے قطار میں ہمیں بھی کھڑا کر دیجئے گا اللہ ہم نے سنا ہے کہ آپ قیامت کی دن بہت سے لوگوں کو اندھا کھڑا کریں گے اللہ اگر آپ نے ہم کو بھی اسی دن اندھا کھڑا کر دیا تو ہم اس دن بھی آپ کے محبوب کا دیدار نہ کر پائیں گے ہم دنیا میں بھی ان کو نہ دیکھ پائے اس دن بھی نہ دیکھ پائیں گے اللہ کتنا جی چاہتا ہے کہ اس چہرے کو دیکھیں جس کو آپ نے والضحا کہا ان زلفوں کو دیکھیں جن کو آپ نے واللیل کہا اللہ اس دوہری محرومی سے بچا لیجئے گا قیامت کے دن اندھا نہ کھڑا کیجئے گا اللہ ان کے صدموں میں جگہ دے دیجئے گا ان کے مبارک ہاتھوں میں جام کوثر پلوا دیجئے گا اللہ اس پورے میدان پر ایک نظر ڈال دیجئے ایک رحمت کی نظر سے ہم سب کو دیکھ لیجئے آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا ہمارا کام بن جائے گا اللہ محبت کی نظر مانگتے ہوئے تو ڈر لگتا ہے کہیں آپ کی طرف سے یہ جواب نہ مل جائے کہ بدبختو میری نگاہ محبت کا کیسے سوال کر رہے ہو میری محبت کی نظر تو پڑتی تھی ابوبکر و عمر پر عثمان و علی پر حسن اور حسین پر خباب اور خبیب پر بلال اور سمیہ پر عنیدہ اور لبینہ پر تم پر تو میری قہر کی نظر پڑے گی تم پر تو میرے غضب کی نظر پڑے گی اللہ اگر یہ جواب آپ نے دیا تو بالکل برحق جواب ہوگا ہم تو اس سے بھی زیادہ سخت جواب کے مستحق ہیں مگر بارِ الٰہ ایک بات کہنے کی اجازت دے دیجئے آپ سے نہ مانگیں تو کس سے مانگیں اللہ پھر اور کہاں جائیں اللہ اور کہاں جائیں اللہ ہم کہیں نہیں جائیں گے آپ کے محبوب نے ہمیں آپ ہی کے در کا منگتا بنایا ہے اللہ آدھی رات کو آپ کے دروازے پر اتنے بہت سے فقیر کھڑے صدا لگا رہے ہیں بھیک دے دیجئے اللہ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اللہ اس مہینے میں اللہ انسانیت کی تقدیر بدل گئی تھی اللہ اس مہینے کی خیرات دے دیجئے اللہ اس مہینے کا صدقہ دے دیجئے اللہ ہماری بگڑی ہوئی زندگی کو بدل دیجئے بنا دیجئے اللہ ایک اندھا فقیر بھیک مانگتا مسجد کے دروازے پر پہنچ گیا تھا بہت دیر تک صدا لگاتا رہا کوئی جواب نہیں ملا تو کسی نے اس نے جھنجھلا کر کہا
میں کس بخیل کے دروازے پر کھڑا ہوں، کوئی جواب ہی نہیں دیتا، اگر ہاں نہیں تو نہ ہی بول دو تاکہ میں اگلے کسی دروازے پر جا کر سزا لگاؤں۔ کسی نے سن لیا، اس نے آ کر کہا، بابا یہ مسجد کا دروازہ ہے، اندر کوئی نہیں ہے اس وقت، کس کا جواب آئے گا؟ جب فقیر نے یہ سنا تو تھوڑی دیر کچھ سوچتا رہا، اس کے بعد اس نے اپنا پیالہ توڑ دیا، کہنے لگا، جب مانگتا مانگتے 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 رب کے دروازے پر پہنچ گیا ہوں تو میں اب کسی مخلوق سے نہیں مانگوں گا، اللہ ہم بھی تو مانگتے مانگتے آج اپنے رب کے دروازے پر پہنچ گئے ہیں، آج ہم بھی اپنے پیالے توڑتے ہیں، اللہ ہم بھی صدا لگاتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کب کسی سے نہیں مانگیں گے، دنیا بھی آپ ہی سے مانگیں گے، آخرت بھی آپ ہی سے مانگیں گے، صحت و تندرستی بھی آپ ہی سے مانگیں گے، عزت بھی آپ ہی سے مانگیں گے، بچوں کی اچھی تربیت اور سلامتی بھی آپ ہی سے مانگیں گے، اللہ ہمیں اپنا بندہ بنا لیجئے، ہمیں اپنی بندیاں بنا لیجئے، اللہ آج ہی رات میں اتنی رات میں بھی آپ کی بندیاں یہاں پر موجود ہیں، اللہ ہم تو دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اگر 10 عورتیں بھی کہیں چل کر آ جاتی ہیں تو لوگ ان کے احترام میں قتل کا مقدمہ بھی معاف کر دیتے ہیں، اللہ اگر ہماری نہیں تو اپنی ان بندیوں کی آمینی کے توفیل ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، اللہ کوئی باپ اپنی بیٹی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا، اللہ کوئی شوہر اپنی بیوی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا، کوئی بیٹا اپنی ماں کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا، کوئی بھائی اپنی بہن کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا، جب بہن دلہن بن کے رخصت ہوتی ہے چلتے وقت بھائی کے کندھے دھسک کے پھوٹ پھوٹ کے روتی ہے، بھائی اپنے کرتے کے دامن سے اپنی بہن کے آنسو پوچھتا ہے، گلے لگاتا ہے، تسلی دیتا ہے، جا بہنا جا جا، تجھے سسرال میں اتنا سکھ ملے کہ تو اپنے مائکے کو بھول جائے، بھائی اپنی بہن کو کے آنسو خود پوچھتا ہے اور اس کو چپ کر کے گاڑی میں بٹھا دیتا ہے، جب بہن دور چلی جاتی ہے تو یہی بھائی جو تھوڑی دیر پہلے اپنی بہن کو خاموش کر رہا تھا یہی تکیے میں منہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کے رونے لگتا ہے، اب میں کس کو ستاؤں گا، میرے گھر کی رونق چلی گئی، میرے گھر کی زینت چلی گئی، اللہ جب یہ سب لوگ اپنی اپنی بہنوں کے آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتے، اللہ تو پھر آپ بھی اپنی بندیوں کی آنکھوں کے آنسو کو قبول کر لیجئے، اللہ اس شہر کی حفاظت فرما، اس ریاست کی حفاظت فرما، اللہ آپ کی یہ بندے دن رات آپ کے دین کی محنت میں لگے ہیں پھر بھی شرمندہ ہیں، وہ نہیں کر پا رہے جو کرنا چاہیے تھا، اللہ ان کو بھی معاف کر دیجئے اور ان کی محبت کے طفیل اس خطاکار ٹوٹے پھوٹے بیمار مسافر کو معاف کر دیجئے، اللہ ہم نے بہت سے فقیروں کو دیکھا ہے جب وہ کئی اکٹھا ہو کر بھیک مانگنے نکلتے ہیں تو آگے بڑھا دیتے ہیں اپنے میں سے سب سے زیادہ پھٹے حال فقیر کو تاکہ سب سے پہلی نظر اس پر پڑے تو رحم آ جائے اور کچھ بھیک مل ہی جائے، اللہ آج یہی سلوک ان بندوں نے کیا ہے، اللہ دعا کے وقت میں اپنے میں سے سب سے پھٹے حال کو انہوں نے آگے بڑھا دیا ہے، اللہ رحم کھا جائیے، اللہ ترس کھا جائیے، اللہ کتنے اچھے بندوں کے پاس بیٹھے، کتنے اچھے بندوں کی نسبت اللہ کا نام دنیا میں لیا کرتے ہیں، کل کو قیامت کے دن ان کے سامنے شرمندگی سے بچائیے گا، اللہ اگر آپ نے سزا دینے کا فیصلہ کر دیا اور حکم ہو گیا کہ پکڑ لو اس کو اور جکڑ لو اس کو اور جہنم میں پھینک دو اس کو، اللہ ہماری ماں کے دل پر کیا گزرے گی، کیا وہ یہ نہیں کہے گی، بیٹا میں نے تو تجھ کو عالم بنایا تھا، تو کیا کر کے آیا ہے، کیا آج تیرا یہ حشر ہو رہا ہے، اللہ ماں باپ کے سامنے شرمندگی سے بچائیے گا، اللہ ان کا کلیجہ پھٹ جائے گا، وہ برداشت کر پائیں گے، ہم اپنے استادوں کو کیا منہ دکھائیں گے، اپنے شاگردوں کو کیا منہ دکھائیں گے، اپنی بیویوں کو کیا منہ دکھائیں گے، اللہ لوگ کیا یہ نہیں کہیں گے، یہ بڑے بڑے بیان کرتے تھے آج دیکھو یہ جہنم میں ڈالے جا رہے ہیں، اللہ معاف فرما دیجئے، اللہ معاف کر دیجئے، اللہ
اللہ مان جائیے اللہ اللہ مان جائیے اللہ اللہ ہم آپ کو منانے آئے ہیں اللہ مان جائیے اللہ اللہ مان جائیے اللہ اللہ آپ کو شان رحیمی کا واسطہ اللہ آپ کو شان کریمی کا واسطہ اللہ آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا اللہ ہمارا کام بن جائے گا اللہ ہمارا دل بدل دیجئے اللہ ہمارے دلوں پہ غفلت نے اللہ قبضہ کر رکھا ہے اللہ اللہ دلوں پہ ظلم چڑھ گیا ہے اللہ اللہ ہمارے دلوں کو عافیت کے ساتھ پاک کر دیجئے اللہ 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 اپنے کلمے کو بلند کر دیجئے اللہ دنیا میں کروڑوں غریب پریشان ہیں اللہ کسان خودکشی کر رہے ہیں اللہ بینک کے سودی قرضے میں مبتلا کروڑوں لوگ پریشان ہیں اللہ اللہ ساری دنیا کے غریبوں کا بھلا کر دیجئے اللہ ساری دنیا کے کمزوروں کی مدد کر دیجئے اللہ ہم آپ سے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں دعا کرتے اللہ ہم سارے انسانوں کے لیے دعا مانگتے ہیں اپنے ملک کے لیے دعا مانگتے ہیں اللہ آپ نے ہم کو اس ملک میں پیدا فرمایا اس ملک نے ہم کو بہت کچھ دیا اللہ اس ملک کا ہم پر بہت حق ہے اللہ ہم کو اس ملک کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہم کو اس ملک کا سچا خیر خواہ بنا اللہ غلط فہمیوں کو دور کر دیجئے بدگمانیوں کو دور کر دیجئے ملک کے تمام باشندوں کو آپس میں محبت اور ایکتا کے ساتھ اللہ ملک کو حقیقی ترقی کی طرف لے جانے کی توفیق عطا فرما اللہ لے جانے کی توفیق عطا فرما مدارس و مکاتب کی حفاظت فرما خانقاہوں کی جہاں اللہ اللہ سکھایا جاتا ہے اللہ ان کی حفاظت فرما اللہ تبلیغ و دعوت کی اس عظیم محنت کی حفاظت فرما جس نے کروڑوں انسانوں کے ایمانوں کو بچا لیا اللہ ہماری تمام تنظیمیں جمعیتیں انجمنیں تحریکیں اللہ تمام یوتھ فیڈریشن تمام اسپورٹس سینٹرز اللہ وہ تمام علاقے وہ تمام کلینک وہ تمام طبی امدادی ادارے وہ بیت المال وہ جامعہ وہ مدرسے اللہ ان سب کی حفاظت فرما اللہ سب کی حفاظت فرما اللہ اس شہر کے مستقبل کو اس کے حال سے بہتر اور اس کے ماضی سے بھی بہتر بنا دیجئے نظر بد سے بچا لیجئے نظر بد سے بچا لیجئے اللہ پرسوں اللہ ہمارے ایک عزیز دوست اور رفیق مولانا عبداللہ حسنی آپ کے حضور میں حاضر ہوئے ہیں اللہ ہم اپنی واقفیت کی بنیاد پر گواہی دیتے ہیں کہ وہ ایمان اور عمل صالح لے کر گئے ہیں دین کی فکر کی محنت لے کر گئے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرما اللہ ان کے درجے بلند فرما اور اللہ جو کارہائے خیر ان کی ذات سے وجود میں آ رہے تھے اللہ ان سب کو ترقی کے ساتھ جاری رکھنے کا فیصلہ فرما اللہم لا تحرمنا خیرہ ولا تفتنا بعدہ اللہم لا تحرمنا خیرہ ولا تفتنا بعدہ اللہ ان کے خاندان کے پسماندگان کو صبر و اجر عطا فرما صبر و اجر عطا فرما صبر و اجر عطا فرما اللہ ہم سب کو اپنے اساتذہ اور اللہ اپنی مادر علمی اپنے محسنوں سب کا اللہ کفش بردار بنا سب کا کفش بردار بنا اللہ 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 مسکینوں پر رحم فرما اللہ مسکینوں پر رحم فرما اللہ اللہ گندا کپڑا دھوبی کے یہاں دھلنے آتا ہے آتا تو ہے گندا لیکن واپس جاتا ہے صاف ستھرا چمکتا ہوا اللہ ہم جیسے یہاں پر آئے تھے ویسے ہی واپس نہیں جانا چاہتے ہم آئے تھے گندے دل لے کر اللہ اٹھنے سے پہلے ہمارے دلوں کو دھو دیجئے اللہ اللہ دھو دیجئے اللہ اللہ اگر واپس جانے کے بعد پھر ہم نے گناہ کیا تو لوگوں کا بھروسہ اٹھ جائے گا لوگ کہیں گے دو دن تک قرآن کی محفل میں شریک رہے پھر ٹی وی دیکھنے لگے پھر انٹرنیٹ دیکھنے لگے اللہ بچا لیجئے ہمارے نوجوانوں کو بچا لیجئے ہمارے بچوں اور بچیوں کو اللہ یہ ہمارے جگر کے ٹکڑے ہیں اللہ یہ امت کا مستقبل ہے یہ عزت و آبرو ہے اللہ ہمارے دانشور ہمارے ڈاکٹرز ہمارے انجینئرز ہمارے پروفیشنلز ہمارے ٹیچرز جو اسکول چلا رہے ہیں سب کی محنتوں کو قبول فرما سب کی محنتوں کو قبول فرما اللہ تمام مساعی کا مثبت نتیجہ برآمد فرما غلطیوں کوتاہیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما غلطیوں کوتاہیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما اللہ اللہ ایک آخری التجا اور ہے اللہ ایک درخواست اور ہے اللہ موت ہم کو بعد میں دیجئے گا پہلے ہم سے راضی ہو جائیے گا اللہ پہلے ہم سے راضی ہو جائیے گا پہلے ہم سے راضی ہو جائیے گا اللہ اس مجلس کو قبول فرما جو غلطیاں کوتاہیاں ہو گئیں انہیں معاف فرما اور اللہ تمام حفاظ قرآن اور تمام مقابلے میں حصہ رکھنے والے یہ عزیز نوجوان سب کی قسمت کو روشن فرما سب کے نصیب کو روشن فرما سب کو قرآن کی
کی برکات سے مالا مال فرما اور اللہ ہم سب کی طرف سے ایک ایک کا نام لے کر مولا ایک ایک کا نام للوا دیجئے ایک ایک کا نام لے کر رحمت دو عالم سرور کائنات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہم سب کی طرف سے درود و سلام بھجوا دیجئے ان پر اور ان کی آل پر ان پر اور ان کے اہل بیت پر صحابہ اور صحابیات پر ازواج مطہرات پر ذریت طیبہ پر اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام صالحین و صالحات علماء ربانیین اور یا اللہ بزرگان دین پر اور انہی کے راستے پر جینے اور مرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین